कहानियों के सिलसिले में कई बार मुख्तलिफ जेलों में जाने का इत्तेफाक हुआ। ये कहानी मुझे राजनपुर की जेल से हासिल हुई, जहाँ कत्ल के इल्ज़ाम में कुछ कैदी ख़वातीन से मुलाकात हुई। उन्हीं में से एक जमासार लड़की अनीला भी थी। वो राजनपुर के एक करीबी देहात की रहने वाली एक खूबसूरत लड़की थी। जब मैं उससे मिली, उसकी खूबसूरती मुरझाई हुई थी। रंगत जो कभी सुर्ख व सफ़ेद रही होगी, अब सर्द हो चुकी थी। उसकी बड़ी बड़ी आँखों में अजीब सी बेकरारी और कुछ वहशत भी थी। जब मैंने सवाल किया कि तुम क्यों अगर कत्ल के जुर्म में यहाँ हो, जबकि तुम इतनी नाजुक अंदाम और नरम हो लगती हो, तो थोड़ी देर चुप रहने के बाद बिनाखिर वो रोया हुई इंसान जज्बात और गुस्से में बहुत कुछ कर गुजरता है। मुझसे भी ये गलती उस वजह से सरजद हुई कि बचपन से ज़िद्दी और तंदखो थी। सब मुझे झगड़ालू कहते थे, लेकिन मैं खामखा झगड़ा नहीं करती थी। जब कोई मेरी चीज़ हथिया लेता तो मुझसे ये बर्दाश्त ना होता और मैं झगड़ पड़ती थी। बचपन से ही मुझ में एहसासी मलकियत कूट कूट कर भरा हुआ था। मजाल है मेरी बहन भाई मेरी किसी चीज़ को हाथ लगाते, मेरी इजाज़त के बगैर वो ऐसा करते तो मैं उनसे मर जाती थी। अनीला ने खासी लंबी तमहीद बांधी। मुझे दीगर ख़वातीन का भी हाल अहवाल मालूम करके DC साहब को रिपोर्ट भिजवाई थी, क्योंकि जेल में कैदी ख़वातीन के साथ तसल्ली बख्श सलूक के बारे में रिपोर्ट बनाने का काम भी मेरी ज़िम्मे लगाया गया था। मैंने अनीला से कहा, मैं तुम्हारी दास्तान सुनने दोबारा आऊँगी, अभी वक्त कम है। क्या तुम मुझे अपने घर वालों का पता बता सकती हो? मैं उनसे भी मिलना चाहती हूँ। उसने घर का पता बता दिया। अगले रोज़ मैं अनीला की बताई हुई पते पर गई तो सबसे पहले उसकी गज़ल आबदा से मुलाकात हुई। वो बहुत खुश अखलाकी से मिली। तब मैंने अपने आने का मकसद बताया कि अनीला के बारे जानने आई हूँ। मेरी उसके साथ जेल में मुलाकात हुई है, लेकिन वहाँ से वक़ुआ के बारे में तफसील ना जान सकी। आबदा बोली, मैं आपको बताती हूँ। गजी अपनी इस हकीकत पर बात करते हुए मेरे लब कांपते हैं। इस किस्म की दास्तानें कभी कभार ही किसी घराने में जन्म लेती हैं, मगर इतनी दर्दनाक शायद ही कोई होगी जितनी हमारी दास्तान है। 5 साल पहले का ये वाक़या इस तरह आँखों के सामने घूमता है जैसे कल ही की बात हो। अनीला मेरी कज़न आदात व अतवार से अच्छी थी, मगर ज़िद्दी बहुत थी। बाकी सारी बातें उसकी अच्छी थी, खूबसूरत थी, हमसे बहुत प्यार करती थी। तब ही अम्मी उसको बहू बनाना चाहती थी। जब वो पैदा हुई तब ही मेरी माँ ने उसे अपने बड़े बेटे के लिए मांग लिया था। वो ठेकरे की मांग हो गई और हमारे रस्म व रवाज के मुताबिक मेरी अम्मी ने उसके गले में सोने की माला डाल दी। वो पालने में थी और मेरे भाई जान तब महज 3 वर्ष की थी। वक्त का पंछी उड़ता रहा। एक रोज़ अनीला अपनी सहेलियों के साथ खेल रही थी। वो दुल्हन बनी हुई थी और सहेलियाँ गीत गा रही थी। उस वक्त अनीला 6 साल की थी। छोटी बच्चियां अक्सर ऐसे खेल खेलती हैं। इतने में बच्चियों ने शोर मचा दिया कि दूल्हा आ गया, दूल्हा आ गया, और मेरे भाई हुमायूं को पकड़कर अनीला के पास ले आए। हुमायूं ने कहा, हम अनीला से शादी नहीं करेंगे, हम तो रुखसाना को अपनी दुल्हन बनाएंगे। रुखसाना अनीला की बहुत ही खूबसूरत सहेली थी।
उस पर अनीला गुस्से में उठ खड़ी हुई और हुमायूं के बाल जोर से खींचने लगी। बोलो अब कि तुम हमसे शादी करोगी या नहीं, मेरी बाल छोड़ो। हुमायूं चिल्लाने लगा। बच्चों की चीखों पुकार सुनकर घर वाले आ गए और उनकी हरकतों पर हंसने लगे। बचपन के खेल बचपन के साथ गए और अनीला हुमायूं की तस्वीर दिल में सजाए जवान हो गई। उसने मैट्रिक में स्कूल में अव्वल पोजीशन हासिल की। वो आगे पढ़ना चाहती थी, मगर माँ ने कहा बेटी को हम बहू रानी बनाएंगे, कोई नौकरी तो नहीं करवानी जो और पढ़ाएं। अब नीला सिर्फ घर के काम में मसरूफ़ रहती। घर में हर वक्त उसकी हुमायूं के साथ शादी के चर्चे होते रहते थे, जिन्हें सुनकर वो मुस्कुराती रहती। हुमायूं ने मैट्रिक के बाद कॉलेज में दाखिला ले लिया। वो डॉक्टर बनना चाहता था। नीला जैसी ज़हीन और मोहब्बत करने वाली लड़की के साथ रहकर वो काफ़ी मेहनती और लायक हो चुका था। उसकी मंगेतर उसे हम वक्त पढ़ने की तलकीन करती और मेहनत के साथ हिम्मत और हौसला बढ़ाती। मेरा भाई हमेशा कहता, हाँ तुम्हारी खातिर मुझे मेहनत करना पड़ेगी और हर सूरत डॉक्टर भी बनना पड़ेगा, मगर मेरी जुदाई बर्दाश्त करना होगी क्योंकि मेडिकल कॉलेज तो लाहौर में है। जब तक पाएगी तालीम जारी थी। मेरी ये दीवानी कज़न हफ्ते के 7 दिन गिन कर गुजारती थी। जब वो घर आता नीला मकान की छत पर खड़ी से देखती होती। हमारे घर साथ साथ ही थे, तब ही 6 छत पर चली जाती थी। उस रोज़ अभी हुमायूं घर आया हुआ था। जब नीला हमारे घर आई, वो बज़ाहिर अम्मी को खाने पर मदऊ करने आई थी, लेकिन दरअसल वो किसी का दीदार करने आई थी। वो मेरे कमरे में आ गई। मैं पढ़ रही थी। वो बोली, क्या पढ़ रही हो? इम्तिहान की तैयारी कर रही हो? मैंने जवाब दिया। अचानक उसकी नज़र शेल्फ पर रखी हुमायूं बाई की तस्वीर पर पड़ गई। उसने फ्रेम उठाकर दुपट्टे में छुपाया और हमारे घर से बाहर निकल रही थी कि तभी अम्मी से टकराव हो गया। वो खेत से ताज़ा साग लेकर आ रही थी। नीला को रोक कर कहने लगी, बेटी मैंने उसे 2 हिस्सों में तकसीम कर लिया था। एक हिस्सा तुम लेते जाओ। वो भला कैसे? साग की गट्ठ को थामती उसने तो दोनों हाथों से दुपट्टे के नीचे छुपाई तस्वीर थामी हुई थी। साग पकड़ती तो तस्वीर गिर जाती। वो बोली, खाला मैं घर जा रही हूँ, थोड़ी देर बाद वापस आकर ले जाऊंगी। तब अम्मी ने उसे पकड़कर कहा, तुम्हारे हाथ खाली हैं, अभी ले जाओ। ये कहकर उन्होंने उसके साथ हाथ को खींचा तो सीने लगी तस्वीर नीचे गिर गई और फ्रेम का शीशा टूट के अम्मी यकदम घबरा कर पीछे हट गई और नीला शर्म से मुंह छुपाए वहाँ से भाग आई। अपनों के लिए बेहतरीन गिफ्ट्स। अम्मी को अब अंदाज़ा हुआ कि वो हुमायूं से कितनी मोहब्बत करती हैं। एक तरफ नीला थी जो उनके बेटे की मोहब्बत में बहुत दूर जा चुकी थी और दूसरी तरफ हुमायूं था जो वक्त के साथ साथ बदल चुका था। वो रुखसाना की मोहब्बत में माँ बाप तक को छोड़ने को तैयार था। उन दिनों वो मेडिकल के 3रे साल में था। रुखसाना अमीर माँ बाप की बेटी थी। उसने ग्रेजुएशन मुकम्मल कर ली थी और अब ये लोग इस्लामाबाद चले गए थे। हुमायूं उसकी खातिर अब छुट्टियों के दिनों इस्लामाबाद जाने लगा। वो उससे मिलता रहता था। तालीम मुकम्मल करने के बाद रुखसाना ने जॉब कर ली और हुमायूं डॉक्टर बन गया और एक अस्पताल में काम करने लगा। एक दिन घर आया तो माँ ने कहा, बेटे तुम्हारी मंगेतर की उम्र निकली सा रही है, अगर मुनासिब समझो तो तुम दोनों को बचपन के रिश्ते के मुताबिक पक्के बंधन में बांध
دیں۔ ہمایوں نے جواب دیا، امی میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا، آپ انیلا کے والدین سے کہہ دیں کہ میرا انتظار نہ کریں۔ بیٹی کی بات سن کر ماں نے خفگی سے کہا، تمہیں میری بات ماننا ہوگی، تم نے اگر انیلا کو ٹھکرایا تو میں تم کو کبھی معاف نہ کروں گی۔ اس نے ماں کی بات سنی انسنی کر دی اور گھر سے چلا گیا۔ جب کافی دنوں تک گھر نہ آیا تو امی کو فکر ہوئی۔ انہوں نے مجھ سے کہا، بیٹی تمہارا بھائی ناراض ہو کے چلا گیا ہے، چلو اس سے ملنے چلتے ہیں۔ ابھی ہم یہ بات کر رہے تھے کہ انیلا آ گئی۔ اس نے یہ بات سن لی، پوچھا، آپ کیوں جا رہے ہیں؟ امی نے بتایا کہ ہمایوں مجھ سے کچھ خفا ہے، اس لیے اس کو دیکھنے جا رہے ہیں۔ وہ بولی، خالہ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ امی نے بہت روکا مگر وہ بضد ہو گئی۔ آخر کار ہم تینوں میرے چھوٹے بھائی سلمان کے ہمراہ اسلام آباد روانہ ہو گئے۔ جب ہم اس اسپتال پہنچے جہاں بھائی کام کر رہے تھے، وہ ہم کو نہ ملے، البتہ جس ڈاکٹر کی ڈیوٹی تھی۔ جب اسے بتایا کہ والدہ اور بہن ملنے آئی ہیں تو اس نے بھائی کی رہائش کا پتہ دے دیا۔ ہم وہاں پہنچے، کوٹھی کے گیٹ پر تالا لگا ہوا تھا اور چوکیدار باہر موجود تھا۔ اس نے بتایا کہ تھوڑی دیر انتظار کر لیں، وہ آتے ہی ہوں گے۔ یہ کہہ کر چوکیدار چلا گیا۔ اس وقت مغرب ہو رہی تھی۔ ہمیں انتظار کرتے ہوئے آدھ گھنٹہ گزر چکا تھا اور بھائی ابھی تک نہ آئے تھے۔ امی پریشان اور گمسم بیٹھی تھی۔ مجھے بھائی پر غصہ آ رہا تھا، جس کو وقتوں سے پڑھایا لکھا اور ماں نے ڈاکٹر بنایا، اور اب اس طرح اس کے دروازے کے ساتھ فقیروں کی طرح بیٹھی تھی۔ جب کافی دیر گزر گئی اور رات ہونے لگی تو سلمان بولا، امی واپس گھر چلتے ہیں یا پھر کسی ہوٹل میں چل کر رہنا ہوگا۔ ہم نے بھائی کو اطلاع نہ دی اور گھر سے چل پڑے۔ جانے وہ کس کام سے نکلے ہوئے ہیں کہ ابھی تک نہیں پہنچے۔ ڈیوٹی ڈاکٹر نے تو کہا تھا کہ ڈیوٹی ختم ہوتے ہی گھر پر چلے گئے ہیں۔ امی بولی، جب تک ہمایوں نہیں آ جاتا میں یہیں بیٹھی ہوں، آخر کسی وقت تو آئے گا۔ ادھر انیلا تھی کہ اس کی نظر راستے سے ہٹتی نہ تھی، وہ مسلسل سڑک کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اچانک ایک گاڑی گیٹ کے سامنے آ کر رکی، اس میں سے ہمایوں بھائی اور ان کے پیچھے ایک عورت اتری جس کے کٹے ہوئے بال شانوں پر بکھرے تھے۔ چست لباس میں اس کا انگ انگ نظر آ رہا تھا۔ جب وہ دونوں آگے بڑھے، امی نے اٹھ کر بے اختیار پکارا، ہمایوں بیٹا تم آ گئے۔ بھائی نے چونک کر دیکھا، ماں تو بیٹے سے لپٹ گئی مگر ساتھ آنے والی عورت کھڑی دیکھتی رہی۔ تب ہی اس نے انیلا کو دیکھا، وہ آگے بڑھی تاکہ اس سے ملے مگر انیلا پیچھے ہٹ گئی۔ تم نے مجھے پہچانا نہیں انیلا؟ وہ عورت بولی، میں تمہارے بچپن کی سہیلی یاد ہے، ہم گڑیاں پٹولے کھیلا کرتے تھے۔ اب ہمایوں گویا ہوئے، انیلا یہ تمہاری سہیلی ہے رخسانہ، اور مجھ سے کہا یہ بھابھی ہیں تمہاری، ان سے گلے ملو۔ امی ساری بات سمجھ چکی تھی، ان کو جس بات کا ڈر تھا وہ ہو چکی تھی۔ وہ رخسانہ کو جانتی تھی اور اس کے والدین کو بھی۔ وہ چپ کھڑی رخسانہ کی طرف دیکھتی تھی اور کبھی انیلا کی طرف۔ وہ رخسانہ کو بچپن میں بہت پیار کرتی تھی۔ اچانک ان کے منہ سے یہ الفاظ نکلے، اب رخسانہ ہماری بیٹی ہے، سب اسے سلام کرو۔ انیلا تم بھی بھابھی سے گلے ملو۔ مگر انیلا اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئی۔
اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا۔ اس سے پہلے امی کچھ اور کہتی وہ گیٹ کھول کر باہر چلی گئی۔ مجھے اور چھوٹے بھائیوں کو امی کے اس طرح بدل جانے پر بہت صدمہ ہوا اور ہم دونوں بھی نینا کے پیچھے باہر چلے گئے۔ امی ہمیں پکارتی رہ گئی۔ سلمان بھیا نے کہا آپ رہے اپنی بہو اور بیٹے کے ساتھ، ہم گھر جا رہے ہیں۔ بڑے بھائی نے روکنے کی کوشش کی مگر نیلا نہ رکی تو ہم نے بھی اسے اکیلا نہ چھوڑا۔ اس کے ساتھ بس میں واپس گھر کو لوٹ آئے۔ تمام سفر اس نے مجھ سے بات نہ کی، بس کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی۔ سفر ختم ہوا تو اس کو گھر پہنچا کر ہم اداس گھر چلے آئے۔ ہم نے گھر میں ذکر کیا، ایک آدھ رشتہ دار کو پتہ چلا اور اس طرح سارے گاؤں کو پتہ چل گیا کہ ہمایوں نے اسلام آباد میں شادی کر لی ہے۔ نینا کی سہیلیاں اس سے سوال کرتی، کچھ اسے بد نصیب کہتی، کچھ تسلی دیتی، مگر وہ کسی سے کچھ نہ بولتی۔ ماں باپ بہن بھائیوں سب سے اس نے گفتگو کا سلسلہ ترک کر دیا۔ اب نہ وہ ہنستی تھی نہ مسکراتی تھی، بس ایک خاموشی تھی جو اس کے لبوں پر طاری تھی۔ 15 روز بعد امی ہمایوں بھائی اور رخسانہ بھابھی کو لے کر گھر آ گئی۔ رخسانہ امیر باپ کی بیٹی تھی، جہیز میں جائیداد لاتی تھی۔ کسی نے بھی بھائی سے باز پرس نہ کی۔ دل میں جو غم تھا دبا لیا، اوپری دل سے ہر کوئی ان کو مبارکباد کہہ رہا تھا۔ امی سب کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی، جیسے نینا کو بلا چکی ہوں، حالانکہ وہ ان کی بہن کی ہی نہیں دیور کی بھی بیٹی تھی۔ شاید امی رخسانہ کی دولت اور اونچی سوسائٹی سے مرعوب ہو چکی تھی، یا پھر ہمایوں کی محبت نے ان کو مجبور بنا دیا تھا۔ دن بھر آنے جانے والوں کا تانتا بندہ رہا۔ رات کو دیر تک جاگنے سے سب ہی تھک گئے۔ امی نے رخسانہ بھابھی اور بھائی ہمایوں کا بستر اوپر والے کمرے میں لگا دیا، وہ سونے چلے گئے۔ دونوں جلد گہری نیند میں ڈوب گئے۔ دوسری طرف دیوار سے ادھر نیلا کے کان ہمارے گھر کی مبارکبادیاں سن رہی تھی۔ وہ سخت مضطرب تھی، درد فراق سے تڑپ رہی تھی، طرح طرح کے خیالات اس کے دماغ کو سلگا رہے تھے۔ وہ ان کو جھٹک دینا چاہتی تھی مگر توہین کا احساس چین نہ لینے دے رہا تھا۔ بچپن کا منگیتر، اس کا محبوب، جس کے خیال میں اس نے اب تک کی زندگی کا ایک ایک پل گزارا تھا، اس کی سہیلی کے پہلو میں چین کی نیند سو رہا تھا۔ یکایک نہ جانے اسے کیا ہوا، وہ دوڑتی ہوئی اوپر گئی اپنی طرف کے زینے سے چھت پر پہنچی۔ اس کے ذہن میں دھماکہ سا ہوا جب وہ چلتی ہوئی اس کمرے کی طرف آئی جس میں بھائی اور بھابھی سو رہے تھے۔ کھڑکی سے خوشبو کی سپیٹیں آ رہی تھیں۔ اس نے جھانک کر دیکھا، مدھم روشنی میں بستر پر دونوں محو خواب تھے۔ اس کے غمزدہ دل سے آواز آئی کہ آج موقع ہے اپنے دکھ اور بے وفائیوں کا بدلہ لینے کا، ورنہ یہ پنچھی دوبارہ ہاتھ نہ آئے گا۔ تب اس نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے دیوار کے ساتھ رکھا ہوا ٹوکا اٹھایا۔ انتقام کی آگ اس کے دل میں بڑھ گئی تھی۔ وہ ٹوکا لیے ان کے کمرے میں داخل ہوئی جہاں زیروں کا بلب جل رہا تھا۔ ایک نظر سوئے ہوئے نوبیاہتا جوڑے کو دیکھا اور اگلے لمحے بغیر کچھ سوچے سمجھے وار کر دیا۔ پہلا وار رخسانہ پر پڑا اور ایک چیخ بلند ہوئی، بھائی! آنکھ کھل گئی۔ گھر کے لوگ بھی جاگ پڑے تو وہ ٹوکا وہیں
پھینک کر بھاگی۔ رخسانہ خون میں نہا گئی تھی۔ اسپتال جاتے جاتے ٹھنڈی ہو گئی۔ انیلا کو آخری سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا گیا۔ باوجود تمام تر غم و غصے کے ہمایوں بھائی نے اسے بچانے کی پوری کوشش کی، مگر اس نے خود ہی اقرار جرم کر لیا تو اسے سزا ہو گئی۔ آج نہ امی سکون سے ہیں اور نہ انیلا اور اس کے گھر والے۔ رخسانہ بھابھی کے گھر والوں پر جو بیتی وہ تو ایک الگ ہی داستان ہے۔ میں یہی سوچتی ہوں اگر امی پالنے میں پڑی انیلا کا رشتہ نہ مانگتی تو یہ المناک داستان بھی جنم نہ لیتی۔